Assalamu alaikum. I am Dr. Abdul Halim. I am consultant psychiatrist at Right Way Clinic. आज हम बात करेंगे स्ट्रेस मैनेजमेंट को कंटिन्यू करते हैं। लास्ट कुछ वीडियोस मैंने बनाई थी स्ट्रेस मैनेजमेंट के ऊपर। अच्छा, आज मैं आपको बताऊंगा कि असल में जो हम परेशान होते हैं, परेशानी की मेन वजह यह है तो या तो हम सोच रहे होते हैं माजी के बारे में या तो हम फ्यूचर के बारे में सोच रहे होते हैं। माजी में क्या सोच आ रही होती है कि ये ऐसा ना होता, ये मैंने गुनाह कर लिया है, या ऐसा क्यों हुआ है। मतलब कोई हमारी अनमेट इमोशनल नीड्स होती हैं जो हमें तंग कर रही होती हैं। बेसिकली ऐसा होना चाहिए था, या कोई काम इंसान ज़ाहिर है गलतियाँ तो करता है। ह्यूमन बींग्स आर नॉट एंजल्स, फरिश्ते तो नहीं है ना। इंसान गलतियाँ करता है तो गलतियों की वजह से फिर दिमाग में बिठा लेता है कि मैंने ये गुनाह कर लिया है, मैंने ये चीज़ें कर ली हैं, बजाय कि अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे, क्योंकि अल्लाह ताला तो माफ़ करते हैं। अल्लाह ताला ज़मीन से लेकर आसमान तक जितने भी गुनाह होंगे आप एक दफ़ा जाएँ तो माफ़ करने वाले हैं। वो जब माफ़ कर लेते हैं तो आप अपने आप को क्यों माफ़ नहीं करते। आप अपने आप को माफ़ करना सीखें तो ज़िंदगी आसान हो जाएगी। एक तो ये पास्ट की थॉट्स दिमाग में हर वक्त सवार रहती हैं। साइंस कहती है कि दिन में 80,000 सोचें तकरीबन इंसान को आती हैं, और जो परेशान होते हैं एंग्जाइटी में, डिप्रेशन में, उनको तो बहुत ज़्यादा सोचें आती हैं और नेगेटिव होती हैं मोस्ट ऑफ द टाइम। या तो हम फ्यूचर में सोच रहे होते हैं कि आगे क्या मंसूबे बना रहे हैं जो वक्त आया ही नहीं है। एक्सपेक्टेशंस अपने साथ अटैच कर लेते हैं कि हमने ये भी करना है, वो भी करना है। क्या कभी हमने सोचा है कि हमारी जो प्रेजेंट लाइफ है, क्या उसमें हम खुश हैं? आर वी लिविंग अ हैप्पी लाइफ? आर वी रियली लिविंग अ लाइफ? हम ज़िंदगी भी गुजार रहे हैं या सिर्फ अपनी पास्ट की सोचों में या फ्यूचर की सोचों में गुम हैं? जब हम सोचों में ऑब्वियसली गुम होंगे तो हम ज़िंदगी नहीं गुजार रहे होंगे, ज़िंदगी नहीं जी रहे होंगे। अगर ज़िंदगी जीनी है तो उन सोचों से निकलें, पास्ट की सोचों से, फ्यूचर की सोचों से निकलें, फियर से निकलें, प्रेजेंट मोमेंट को इंजॉय करें। क्योंकि अगर आप चाहते हैं, कहते हैं कि मुझे ये चीज़ मिलेगी, बड़ी गाड़ी होगी, बड़ा बंगला होगा, बड़ी चीज़ें होंगी, तो फिर मैं खुश रह सकूँगा, तो मेरी बात याद रखिएगा, फिर कभी भी आप खुश नहीं रह सकते। क्योंकि एक आपने टारगेट अचीव कर लिया, फिर दूसरा टारगेट आ जाएगा, फिर तीसरा आ जाएगा, फिर ये सिलसिला चलता रहेगा और इस चीज़ को आप रोक नहीं पाएंगे। फिर अल्टीमेटली यू विल डाई। अल्टीमेटली ज़िंदगी का मकसद ये है कि आपने ख़त्म हो जाना है। ख़त्म होके फिर आपकी जो ज़िंदगी में सुकून है कभी आपको हासिल नहीं होगा, क्योंकि एक आप रेस में हो। ख्वाहिश करना बहुत अच्छी चीज़ है, आप ख्वाहिश करें, कोशिश करें, बट इस चीज़ की रेस में ना पड़ें। अंडरस्टैंड करें कि ज़िंदगी का मकसद ये नहीं है कि मटेरियल थिंग्स को आप हासिल करो और इनकी सोचों में हमेशा भाग दौड़ में रहो। एक वक्त है जो प्रेजेंट मोमेंट वाला वक्त है। कभी हमने इस मोमेंट को एंजॉय किया है? असल में जो भी बंदा एंजॉय करता है, इंसान एंजॉय करता है, प्रेजेंट मोमेंट को एंजॉय कर सकता है। पास्ट तो चला गया, फ्यूचर तो आया ही नहीं है। जो इस वक्त हमारे इर्द गिर्द क्या हो रहा है, हम क्या फील कर रहे हैं, हम क्या सोच रहे हैं और हमारी फीलिंग्स क्या है, तो इस चीज़ को अगर हम ऑब्ज़र्व करना शुरू हो जाएंगे, इसको हम कहते हैं कि माइंडफुलनेस। माइंडफुल मेडिटेशन भी एक एक्सरसाइज है। माइंडफुलनेस, इस जो बंदा माइंडफुल रहता है उसको इतनी परेशानी नहीं होती, ज़्यादा स्ट्रेस नहीं होता, डिप्रेस नहीं होते ज़्यादा। उसकी वजह यह है कि सोचों में नहीं रहते, सोचों की दुनिया में नहीं रहते, वो अपने माजी में, मुस्तकबिल में नहीं रहते। प्रेजेंट मोमेंट जो भी है उसको इंजॉय करते हैं। कभी आपने महसूस किया है कि आप खाना खाते हैं तो कितना इसको इंजॉय करते हैं? क्या आखिरी नवाले तक खाने को इंजॉय करते हैं? कभी सोचिएगा ये, और ये ऑब्ज़र्व कीजिएगा आज से कि आप उस मोमेंट को कितना एंजॉय करते हैं। खाने को एंजॉय करें तो आखिरी नवाले तक एंजॉय करें, इसको कहते हैं माइंडफुल ईटिंग। आप खाने को एंजॉय नहीं कर रहे, एक नवाले के बाद आप फिर सोचों में जा रहे हो या मुस्तकबिल की सोचों में, तो यू कांट एंजॉय दैट ईटिंग। अगर आप ड्राइव कर रहे हो, फ़र्ज़ करो कि कभी आपने नोट किया कि एक्सीडेंट क्यों होते हैं, कि आप ड्राइव करते ही नहीं हो तो माइंडफुल। आपकी सोच लाशऊरी तौर पे चल रही होती है या तो माजी के ऊपर या तो मुस्तकबिल की सोच के ऊपर, कोई ना कोई सोच दौड़ रही होती है। तो आप माइंडफुल ड्राइव नहीं करते तो फिर क्या हो जाता है, अचानक एक्सीडेंट्स हो जाते हैं, आप इसको कंट्रोल नहीं कर पाते। माइंडफुल ड्राइविंग करें, माइंडफुल ईटिंग करें, और चीज़ें इर्द गिर्द जो आपके हैं उनको महसूस करें, फील करें, खामोशी को महसूस करें, इर्द गिर्द जो हवा है उसको फील करें। और अपने जितने भी आपको सोचें आ रही हैं उनके ऊपर इमोशनल होना छोड़ दें। वे सोचें तो हर इंसान को ही आ सकती हैं, नेगेटिव भी आ सकती हैं, वरी वाली भी आ सकती हैं,
خوف والی بھی آ سکتی ہیں، انوانٹیڈ تھاٹس بھی آ سکتی ہیں. یہ سوچوں کو تو آپ قابو کر ہی نہیں سکتے، سوچیں تو آئیں گی آپ کو. لیکن اگر آپ سوچوں کو اپنا آپ سمجھ بیٹھیں گے، ان کو آئیڈینٹیفائی کر دیں گے سوچوں کو کہ میں ہی ہوں، تو پھر پریشان ہوں گے. یہ ذہن میں رکھ لیں کہ یہ جو سوچیں آ رہی ہیں دماغ کے خاص حصے سے آ رہی ہیں، چھوٹا سا حصہ ہے دماغ کا، اس سے سوچیں آ رہی ہیں. ان کو صرف آبزرو کرنا ہے، ان کے اوپر زیادہ ایموشنل نہیں ہونا. ان کو جب آبزرو کرنا شروع کریں گے کہ یہ سوچ آ رہی ہے مجھے اور یہ ایموشنز آ رہے ہیں، یہ میں فیل کر رہا ہوں، یہ میں فیل کر رہا ہوں، یہ ایموشنز ہیں، یہ ایک سوچ ہے، تو اس کے اوپر پریشان ہونا چھوڑ دیں گے آپ. ان کے اوپر اتنی پریشانی ہوگی. جسٹ اگر آپ کو خوف والی سوچ آتی ہے، پریشانی والی، اس کو صرف لیبل آپ نے لگانا ہے کہ یہ خوف والی سوچ ہے. کہ جیسے آپ کو لگتا ہے کہ کچھ برا ہو جائے گا یا میرے آگے کیا ہو جائے گا، میں فیل ہو جاؤں گا، یہ صرف انگزائٹی کی سوچ ہے. آپ نے صرف لیبل کرنا ہے. یا ماضی کی سوچ آ گئی کہ یہ میں نے کیا کر دیا، ایسا ہوتا، کاش میرا بچپن واپس آ جائے، یا میں نے کچھ برا کیا ہے. یہ سوچیں ڈپریشن کی سوچیں ہوتی ہیں. موسٹلی ڈپریشن میں جو انسان ہوتا ہے تو اس کو پاسٹ کے بارے میں گلٹفل تھاٹس آتی ہیں. تو اس کو یہ نہیں سمجھنا. اگر بار بار آپ کو یہ سوچیں آئیں گی تو انسان سمجھ بیٹھ رہا ہے کہ یہ نہیں، اس کو ریئل سمجھ کے بیٹھ جاتا ہے کہ یہ ریئلٹی ہے، یہ حقیقت ہے. پھر ان کے اوپر ان کو بلیف ہو جاتا ہے. بار بار سوچ آنے سے ان کا بلیف جب ہو جاتا ہے تو پھر وہ ڈپریس ہو جاتے ہیں. تو اس کا حل یہ ہے کہ جو سوچیں ہیں ان کو صرف آبزرو کرنا ہے، ایموشنس کو جسٹ آبزرو کرنا ہے، ان کو سیریس نہیں لینا، ان کو اپنا آپ نہیں سمجھنا. تھاٹس اینڈ ہیومن بینگس آر ڈفرینٹ، دو مختلف چیزیں ہیں. جب آپ سمجھیں گے کہ میں میرے تھاٹس نہیں ہوں تو ظاہر ہے آبویسلی آپ ان کے اوپر ڈسٹرب ہونا شروع ہو جائیں گے. جب آپ صرف ان کو آبزرو کریں گے کہ دماغ سے میری سوچیں آ رہی ہیں، تو کوئی بھی سوچیں آ سکتی ہیں، انوانٹیڈ بھی آ سکتی ہیں، آبسیشنل بھی آ سکتی ہیں، انگزائٹی والی بھی آ سکتی ہیں، کہ اس کے اوپر آپ کو قابو بعض اوقات نہیں بھی ہوتا. جب اس کو آپ سمجھنا آبزرو کرنا شروع ہو جائیں گے تو یہ سوچیں کم ہو جائیں گی اور آپ کی ذہنی صحت بہت زیادہ اچھی ہو جائے گی. کیوں؟ باقی آپ کی زندگی کیا ہے، آپ جو سوچتے ہو، آپ جو کرتے ہو، کیا کرتے ہو، یہ سارے مائنڈ کے اوپر آپ کی لکھی ہوئی چیزیں. بچپن سے لے کر اب تک آپ نے سوچیں سنی ہوئی ہیں اپنے دوستوں سے، فیملی سے، جو کلچرل بلیفس ہیں آپ نے بنائے ہوئے آپ کے دماغ میں بن گئے ہیں. آپ جو سوچتے ہو، جو کرتے ہو، وہی کرتے ہو جو آپ کے دماغ میں آپ نے بچپن سے سوچوں کے فارم میں رکھ دی ہیں. تو کوئی نئی چیز آپ نہیں کرتے، کوئی نئی چیز نہیں سوچتے، اور آگے جا کے آپ نے یہی کچھ کرنا ہے. تو اس کا حل یہی ہے کہ ان سوچوں کو اپنا آپ نہ سمجھو. کیونکہ آپ فرض کرو کہ آپ کا کوئی نام ہے، آپ کا کوئی اسٹیٹس ہے، آپ کا کوئی فیملی ہے، یہ ساری سوسائٹی نے دی ہوئی ہے آپ کو. ضروری نہیں ہے کہ آپ وہ ہو، آپ کوئی اور بھی ہو سکتے تھے نا. کیونکہ یہ نیچر نے آپ کو ایک دیا ہوا ہے کہ آپ نے کرنا ہے کام، آپ کو یہ اسٹیٹس ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ کسی اور جگہ پہ پیدا ہو جاتے کہ آپ یہ نہ ہوتے، نیچر نے کوئی اور کام آپ کو دیا تھا. تو اس میں آپ کو یہ نہیں ہونا کہ آپ کی ایک آئیڈینٹی ہے، خاص آئیڈینٹی، تو اس کو اتنا دماغ کے اوپر سوار کر لو، اپنے ذہن کے اوپر اس اسٹیٹس کے بارے میں اتنا پریشان ہو جاؤ کہ چھوٹی چھوٹی بات آپ کو کہے کہ آپ کو انسلٹنگ فیل ہو کہ مجھے برا کہہ دیا ہے یا میرے اوپر حملہ کر دیا ہے، میری انسلٹ کر دی. یہ ساری سوچیں ہیں. اگر کوئی انسان سوچتا بھی ہے، اپنے پریویس ماضی کے ایکسپیرینس سے سوچتا ہے، تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ ان چھوٹی چھوٹی باتوں میں کو پرسنل لینا شروع ہو جاؤ گے، سوچوں کو، تھاٹس کو اتنا دماغ کے اوپر سوار کر دو گے، وہ سوچیں آپ کی اپنی بھی ہو سکتی ہے، کسی اور کی بھی ہو سکتی ہیں باتیں، وہ بھی سوچیں ہیں. تو اس چیز کو اتنا آپ سیریس لوگے تو زندگی آپ کی اتنی اچھی نہیں گزرے گی، اسٹریسفل گزرے گی. تو زندگی میں خوش رہنے کے لیے بہتر ہے کہ اپنے آپ کے اوپر فوکس کرو. کل آپ کیا تھے، آج کیا ہو، اور آگے آپ نے کیا کرنا ہے اس چیز کے اوپر فوکس کرو، اور لیو ان دا پریزنٹ. اور جو پریزنٹ میں موجود ہے اس کو انجوائے کرو، بجائے کہ آپ کو فیوچر میں ایک وقت آئے گا، وہ وقت آئے گا، وہ چیز آپ کو ملے گی تو آپ خوش ہوگے، اور ابھی آپ خوش نہیں ہو. باقی یہ ساری جو چیزیں ہیں، اسٹیٹس، سارا یہ پیسہ، مٹیریلسٹک تھنگس، ایکسپیکٹیشنس، دماغ کی کریٹ کی ہوئی ہیں، آپ کے مائنڈ نے کریٹ کی ہیں، یا سوسائٹی نے آپ کو دے دی ہیں، وہ بھی مائنڈ نے کریٹ کی ہوئی ہیں. تو اس کے اوپر کو سمجھو، اس کی حقیقت کو، اور اس چیز کو جب آپ حقیقت کو سمجھو گے تو چیزیں آسان ہو جائے گی. اپنی لائف کو سمپل بنا لو. جتنا زیادہ کمپلیکیٹ کرو گے اپنی لائف کو، اتنی زیادہ پریشانیاں بڑھتی رہیں گی، اور پریشانیاں بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے آپ کو، لائف کو سمپل بنانے کی، ریلیکس کرنے کی ضرورت ہے، لائف کو انجوائے کرنے کی ضرورت ہے، گھومنے پھرنے کی ضرورت ہے، سمپل رہنے کی ضرورت ہے. یہ ساری چیزیں اگر زندگی میں آ جائیں گی
تو بہت آسانی ہو جائے گی. ان فارمولاز کو، ان ٹپس کو فالو کرو، انشاءاللہ زندگی اچھی ہو جائے گی اور خوش آپ رہو گے. بہت شکریہ.